گنتی سترہ باب. پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے گفتگو کر کے ان کے سب سرداروں سے ان کے آبائی خاندانوں کے مطابق فی خاندان ایک لاٹھی کے حساب سے 12 لاٹھیاں لے اور ہر سردار کا نام اس کی لاٹھی پر لکھ اور لاوی کی لاٹھی پر ہارون کا نام لکھنا کیونکہ ان کے آبائی خاندان کے ہر سردار کے لیے ایک لاٹھی ہوگی اور ان کو لے کر خیمہ اجتماع میں شہادت کے صندوق کے سامنے جہاں میں تم سے ملاقات کرتا ہوں رکھ دینا اور جس شخص کو میں چنوں گا اس کی لاٹھی سے کلیاں پھوٹ نکلیں گی اور بنی اسرائیل جو تم پر کڑکڑاتے رہتے ہیں وہ کڑکڑانا میں اپنے پاس سے دفع کروں گا. سو موسیٰ نے بنی اسرائیل سے گفتگو کی اور ان کے سب سرداروں نے اپنے آبائی خاندانوں کے مطابق فی سردار ایک لاٹھی کے حساب سے 12 لاٹھیاں اس کو دیں اور ہارون کی لاٹھی بھی ان کی لاٹھیوں میں تھی اور موسیٰ نے ان لاٹھیوں کو شہادت کے خیمہ میں خداوند کے حضور رکھ دیا. اور دوسرے دن جب موسیٰ شہادت کے خیمہ میں گیا تو دیکھا کہ ہارون کی لاٹھی میں جو لاوی کے خاندان کے نام کی تھی کلیاں پھوٹی ہوئی اور شگوفے کھلے ہوئے اور پکے بادام لگے ہیں. اور موسیٰ ان سب لاٹھیوں کو خداوند کے حضور سے نکال کر سب بنی اسرائیل کے پاس لے گیا اور انہوں نے دیکھا اور ہر شخص نے اپنی لاٹھی لے لی. اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ہارون کی لاٹھی شہادت کے صندوق کے آگے دھر دے تاکہ وہ فتنہ انگیزوں کے لیے ایک نشان کے طور پر رکھی رہے اور اس طرح تو ان کی شکایتیں جو میرے خلاف ہوتی رہتی ہیں بند کر دے تاکہ وہ ہلاک نہ ہوں. اور موسیٰ نے جیسا خداوند نے اسے حکم دیا تھا ویسا ہی کیا. اور بنی اسرائیل نے موسیٰ سے کہا دیکھ ہم نیست ہوئے جاتے, ہم ہلاک ہوئے جاتے, ہم سب کے سب ہلاک ہوئے جاتے ہیں, جو کوئی خداوند کے مسکن کے نزدیک جاتا ہے مر جاتا ہے, تو کیا ہم سب کے سب نیست ہی ہو جائیں گے؟